اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے، اللہ پاک آپ کو پانچ وقت کا نمازی بنا دے، قرآن پاک پڑھنے والا بنا دے، اللہ پاک کا نام لینے والا بنا دے. اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں بہت نایاب ہے، اور یا مغنی کا وظیفہ ہے، بہت بلند اور بہت بالا ہے، چھوٹا سا وظیفہ ہے. اگر اس کے کرامات اور اس کی عظمتیں مطلب کہ آپ لکھنے لگو تو یقین مانیں کہ میں کہتی ہوں پوری دنیا کی سیاہی بن جائے تو وہ بھی کم ہو جائے. یہ بہت زبردست وظیفہ ہوتا ہے یا مغنی کا. جیسا کہ اگر آپ نے کسی طالب، اگر کوئی طالب ہے اور مطلوب کو بلانا چاہتا ہے، طالب ہے اور مطلوب کو بلانا چاہتا ہے، یہ ان خواتین کے لیے ہے جن کے شوہر غیر عورتوں کے پیچھے ہیں، یا ان کے مطلب کے رشتے تعلق غلط بن چکے ہیں، یا وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے جو ہے جو ہمارے شوہر ہیں ہمارے پاس رہیں، یا ایسا کوئی مسئلہ نہ ہو. یہ ان لوگوں کے لیے ہے. یہ بہت نایاب وظیفہ ہے، آپ لازمن کیجئے گا. اس وظیفے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے ہر روز 1000 مرتبہ یا مغنی کا ورد کرنا ہے. ٹھیک ہے، آپ نے 1000 مرتبہ یا مغنی کا ورد کرنا ہے، اور یہ بہت نایاب وظیفہ ہے. آپ یقین کریں کہ جس جگہ چاہے وہ کتنی بھی دور ہو، وہ فوراً پلٹ کر آپ کے پاس آئے گا، اور جتنے دن آپ پڑھو گے اتنے دن اس کو بے چینی رہے گی، اور بہت جلدی آپ کے پاس جو طالب ہے جو اس کے پاس وہ مطلوب حاضر ہو جائے گا. اور ایک اور بات یاد رکھیے گا، اگر بہت جلدی اس کا اثر لینا ہے تو آپ نے کالی مرچوں کے اوپر یا مغنی 1000 مرتبہ پڑھ کے دم کریں، اور تینوں کالی مرچوں کو جلا دیں، اور پھر اس کا نظارہ دیکھیں. 7 دن آپ یہ کر کے دیکھیں تو جس کو آپ بلانا چاہتے ہو وہ ان شاء اللہ حاضر ہو کر آپ کے پاس آئے گا. وہ اتنا بے چین ہو جائے گا ان مرچوں کی وجہ سے کہ وہ ضرور آپ کے پاس حاضر ہوگا. اچھا، نمبر 3 اس کا طریقہ یہ ہے کہ اگر کوئی خاتون ہے، اس کا شوہر اس سے محبت نہیں کرتا، ٹھیک ہے، تو جب وہ اپنے شوہر کو دیکھے یا اپنے شوہر کا ذہن میں رکھ کر اگر یہ عمل کرے، یعنی یہ مغنی کا ورد کرے، ٹھیک ہے، اور پھونک مار دے اس اپنے شوہر کے اوپر یا مطلب اس کے تصور میں لا کر، تو اتنی محبت بڑھ جائے گی، اتنی محبت اللہ پاک کر دیں گے صرف ایک لفظ کی جو ہے برکت سے، ایک لفظ کی جو اہمیت سے اللہ پاک اس کے دلوں میں اتنی محبت اجاگر کر دیں گے کہ کوئی بھی اس چیز کو ختم تا قیامت تک نہیں کر سکتا. اسی کے ساتھ، اسی نایاب نسخے کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بہت آسان ہے، بہت نایاب وظیفہ ہے، آپ لازمن کیجیے گا. اور ناجائز کام کے لیے آپ نہ کیجیے گا، کیونکہ گناہ کے جو طریقے ہیں وہ یہاں پر نہیں سکھائے جاتے، بلکہ اسلام کے جو اسلامک طریقے ہیں ان کی مکمل طریقے سے آپ کو سمجھایا جاتا ہے اور مکمل تربیت دی جاتی ہے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، جادو، جنات، اسیب، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، رشتوں کی پریشانی، رزق کی بندش، کاروباری پریشانی، کاروباری بندش، باہر جانے کا مسئلہ، باہر جانے کی بندش، یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا، پریشانی، ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو، تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے، کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے، بچوں کی شادی کا، پیار کا، محبت کا، کسی بھی قسم کا، اپنے پیاروں کو پانے کا، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، اپنی اس بہن کو یاد کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں، اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں، آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں، تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں، عمل بتاتی ہوں، وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہیں جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ.
خیرا۔